अहम खबर देंगे आपको। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से CIA चीफ विलियम जे बर्न्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अरशद शरीफ साहब, इससे पहले हिंदुस्तान गए हैं वो और उसके बाद पाकिस्तान मुलाकात की है आर्मी चीफ से। पाकिस्तान की अहमियत तो यकीनन बहुत बढ़ गई है इनखला के बाद, लेकिन इस मुलाकात को आप किस तरह से देखते हैं? जी बिल्कुल। CIA के चीफ विलियम बर्न्स का ये हालिया दिनों में पाकिस्तान का दूसरा दौरा है जिसमें उनकी मुलाकात चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG/ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के साथ मुलाकात हुई और इसमें अमूमी तौर पर अफगानिस्तान की सूरत हाल पे बातचीत हुई थी। और इस दौरे का जो मेन मकसद था, एक तो तालिबान को, पाकिस्तान को कहा गया है कि अफगान तालिबान पे अपने डिप्लोमेटिक जराए इस्तेमाल करें, अपनी थोड़ा बहुत जो आपकी बात वो सुनते हैं अगर, तो उनसे कहें कि जितने लोग रह गए हैं वहाँ पे और जो बाहर जाना चाहते हैं उन्हें सेफ पैसेज दिया जाए अफगानिस्तान से निकलने के लिए। दूसरा जो अहम नुक्ता था उनकी बातचीत का, उसमें एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट अफगानिस्तान में, उस हवाले से अफगान तालिबान के साथ बातचीत। और तीसरा जो सबसे अहम नुक्ता था इस सारे विजिट का, वो था कि जनाब जो दाइश की थ्रेट उठ रही है उसमें तालिबान, पाकिस्तान और रीजनल ममालिक किस तरह से मिलकर इस हवाले से काम करें। और इस हवाले से जो ISTR है उसने भी अब से कुछ देर पहले बाकायदा तौर पे ये खबर गालिबन जारी की है। और जो इतलात हमारे पास आ रही हैं ISTR के मुताबिक इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के ताल्लुकात पे बातचीत हुई, इलाकाई सूरत हाल पे बातचीत हुई, अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पे बातचीत हुई। और पाकिस्तान की तरफ से चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और जनरल फैज हमीद DG/ISI दोनों की तरफ से ये बताया गया कि पाकिस्तान बिल्कुल पूरे खित्ते में और अमेरिका के साथ कोऑपरेट करने के लिए कमिटेड है और इंटरनेशनल पार्टनर्स के साथ मिलकर अफगानिस्तान में जो अमन है, अमन का क़याम है अफगान लोगों के लिए, उसके लिए भी काम कर रहा है। जो ISTR का भी हमारे पास बाकायदा तौर पर प्रेस रिलीज आया है, उसके मुताबिक विलियम बर्न्स ने जो पाकिस्तान का किरदार है अफगानिस्तान में, जो और ख़ास तौर पे जो लोगों को वहाँ से इवैक्यूएट किया गया है, उसमें पाकिस्तान की मदद को बहुत सराहा है। और पाकिस्तान ने जो खित्ते की सूरत हाल, रीजनल स्टेबिलिटी के लिए काम करने के लिए इक़दाम किए हैं, उसको भी बाकायदा तौर पर सराहा है। तो ये मीटिंग अब ऑफिशियली भी कंफर्म हो गई है कि CIA के चीफ विलियम बर्न्स की मुलाकात चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG/ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद से हुई। CIA चीफ का ये दौरा भारत के दौरे के बाद आया है। भारत गए हुए थे जहां उनकी मुलाकात, CIA चीफ की मुलाकात इंडियन NSA अजीत डोवल के साथ हुई थी और दीगर मुलाकातें भी हुई। और ये दौरा जब इन्होंने किया है विलियम बर्न्स ने, तो उससे पहले ब्रिटिश MI6 के चीफ भी इंडिया में थे, रशियन NSA की भी इंडिया में मुलाकातें हुई थी। तो इंतहाई अहम दौरा है विलियम बर्न्स का। अरशद साहब, बिल्कुल बहुत अहम दौरा है। आप ये खबर दे रहे हैं और अपने नाज़रीन को भी हम एक्सक्लूसिवली ये तस्वीर दिखा रहे हैं कि विलियम जे बर्न्स से मुलाकात की है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने। और अरशद शरीफ साहब की जो खबर है कि उन्होंने ये मुलाकात की है, इस तस्वीर को आप देख सकते हैं एक्सक्लूसिवली। और अफगानिस्तान के हालात के तनाजुर में ये मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल है। खुसूसन विलियम जे बर्न्स जो हिंदुस्तान भी गए, अजीत डोवल से मुलाकात भी उन्होंने की और उसके बाद वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं और उनकी मुलाकात हुई है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से। अरशद शरीफ साहब, सर ये बताइएगा कि जाहिर है अब हिंदुस्तान का ना तो पहले कोई रोल था, क्योंकि ना तो सरहद लगती है ना ही उनके कोई स्टेक्स हैं, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से उनके स्टेक्स उन्होंने खुद से बना लिए थे। अब हिंदुस्तान को एक पैगाम नहीं दिया जाना चाहिए कि अफगानिस्तान में जो पहले वो दरअंदाजी करते रहे हैं किसी भी तरह से, वो अब नहीं होनी चाहिए? जी बिल्कुल। इस वक्त भारत ने एक ऑफेंसिव पाकिस्तान के खिलाफ लॉन्च किया हुआ है, मिस इन्फॉर्मेशन के डोमेन में, डिस इन्फॉर्मेशन के डोमेन में और डिप्लोमेटिकली भी। और पंजशेर वैली में जो कुछ हुआ उस हवाले से जितना उन्होंने हंगामा किया, जिसको कि इंटरनेशनली उनकी क्रेडिबिलिटी को भी बाकायदा तौर पे ठेस पहुंची, क्योंकि जितना वो प्रोपेगेंडा था दैट वाज नॉट फैक्ट बेस्ड, और उनका जो बबल था प्रोपेगेंडा का, डिस इन्फॉर्मेशन का, वो इंटरनेशनली बस्ट हुआ। लेकिन अभी भी UN सिक्योरिटी काउंसिल की जो चेयरमैनशिप है, प्रेसिडेंसी है, वो इंडिया के पास है। UNSC का एक इजलास भी आना है और इंडिया बहुत प्रोएक्टिवली इंगेज कर रहा है मुख्तलिफ ममालिक के साथ पाकिस्तान को स्केपगोट करने के लिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान बाकायदा तौर पर इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये बता रहा है, CIA चीफ को भी यही बातें बताई है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है और अमन के लिए अपना किरदार अदा किया है। इवैक्यूएशन के लिए जो पाकिस्तान ने किरदार अदा किया है, वो दुनिया में बहुत से लोगों ने उसको सराहा है कि जब पूरी दुनिया वहाँ पे फंसी हुई थी
ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ برطانیہ نے ہمیں ریڈ لسٹ پہ رکھا ہوا ہے، یورپین یونین نے PIA کی فلائٹس بین کی ہوئی ہیں، لیکن ہم اتنے فراغ دل لوگ ہیں کہ اس کے باوجود ان سب کو ایویکویشن میں ہم نے مدد کی ہے. اور پاکستان کی یہ ساری انگیجمنٹ جو ہیں اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ، ریجنل ممالک کے ساتھ، وہ یہی پوائنٹ ایمفسائز کر رہی ہیں کہ پاکستان امن چاہتا ہے اور افغان حکومت کو، طالبان حکومت کو ایک موقع دینا چاہیے. یہ نہ ہو کہ دوبارہ سے وہاں پہ سول وار والی تاریخ ایک دفعہ سے پھر ریپیٹ ہو. تو اس حوالے سے یہ انتہائی اہم دورہ ہے ولیم برنز کا افغان طالبان کی حکومت بننے کے بعد. جی بالکل ٹھیک ہے ارشد شریف صاحب. ناظرین کو بھی ہم بتائیں، یہ تصویر بھی ناظرین اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں ایکسکلوسیولی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی ہے ولیم جے برنز نے، اور اس کے ساتھ ساتھ DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید سے بھی ملاقات کی ہے ولیم جے برنز نے. انتہائی اہمیت کی حامل یہ ملاقات ہے. پاکستان کا خطے میں امن کے لیے تعاون جاری رکھنے کا عزم کا اعادہ کیا گیا اس ملاقات کے دوران، اور باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی، افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار، ان سے بات کرتے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو ملاقات ہے یقیناً انتہائی اہمیت کی حامل. پاکستان کا جو رول ہے وہ پہلے بھی اہم تھا لیکن اب بڑھ گیا ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس ملاقات کو، بالخصوص افغانستان کی صورتحال میں؟ پہلے وہ بھارت سے ہو کر آئے ہیں، اجیت دوول سے مل کر آئے ہیں. یہ دیکھیں، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے. خاص طور پہ ادھر افغانستان میں ایک نئی حکومت تشکیل دی گئی ہے. اس کے بعد ظاہر سیکورٹی کنسرن ہے، اور یہ پھر انڈیا سے ہو کے آئے ہیں، تو انڈیا نے بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہوگا اور وہ آگے پاکستان ڈسکس کریں گے. آئی ایم شیور کہ ہمارے چیف آرمی اسٹاف نے بہت کینڈیڈ طریقے سے اور بہت اچھے طریقے سے اپنا نقطہ نظر بتایا ہوگا اپنے سیکورٹی کنسرن افغانستان کے بارے میں کی طرف سے، اور انڈیا کے بارے میں بتایا کہ ہمیں اب کیا کنسرن ہے، ان کو کیسے سولوشن حل ہونا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ CI چیف نے یہ بھی بتایا ہوگا کہ ان کو کیا اسسٹنس ریکوائرڈ ہے ابھی بھی وہاں سے کچھ اپنے لوگوں کو نکالنے کے لیے افغانستان سے، وہ بات ہوئی ہوگی. اور اس میں کیونکہ ہمارے DGIC بھی موجود تھے، ظاہر ہے کہ اس میں زیادہ انٹیلیجنس میٹر ڈسکس ہوئے ہوں گے، اور جو وزٹ ان کی ہوئی تھی تو افغانستان کی وہ بھی ذکر رہا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ یہ بات بتانے کہ یہ انٹیلیجنس کے چیف جو ہوتے ہیں یہ دے کیپ وزٹنگ دا کنٹریز، اور جبکہ وہاں حکومت نہیں، جس طریقے سے انڈیا نے شور مچایا ہے اور دنیا میں واویلا مچایا ہے اور سب ماتم مچائیے کہ چیز ہمارے DGIC پتہ نہیں وہاں پر افغانستان میں کیا کریں. یہ ایک روٹین ہوتی ہے. آپ نے جا کے اپنے سیکورٹی کنسرن بتائیں، ہمیں کیا تحفظات ہے، کیا ہمیں اسسٹنس چاہیے افغان طالبان سے، وہ بات ہوئی ہے. لائک وائز امریکن CI چیف نے بھی آ کے یہی باتیں کی ہوں گی اور ایویکویشن کی اپنی بات کی ہوگی. تو آئی ایم شیور اس سے بڑے جو بھی ہمارے بہام ہوں گے وہ ختم ہوں گے اور انڈرسٹینڈنگ ہوگی، اینڈ وی ول موو فارورڈ. اچھا حارث صاحب، اس سے پہلے MI6 کے چیف بھی گئے ہیں، مختلف جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ بھارت کا دورہ کر رہی ہیں. بھارت ریلیونٹ کبھی بھی نہیں تھا افغانستان کو لے کر، نہ ان کی سرحد یہاں لگتی ہے، نہ ان کو کوئی سٹیکس ہیں. بھارت کو ایک مرتبہ پھر سے کیوں اہمیت دی جا رہی ہے؟ دیکھیں، ایک یاد رکھیں، امریکہ افغانستان سے کبھی بھی خوشی سے نہیں نکلا، اور نہ وہ اس کو اس طرح کا چھوڑے گا کہ وہاں پر چائنا، رشیا، پاکستان، ایران وہ وہاں اپنا اثر رسوخ قائم کریں اور افغانستان سے امریکہ ہمیشہ کے لیے نکل جائے. کیونکہ ان کو یہی ہے، انڈیا جو ہے وہ ان کی پراکسی ہے، چاہے وہ یورپین یونین، خاص طور پہ امریکہ، کیونکہ باقی سب کا نیٹو کے ساتھ ان سے تعلق ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ابھی بھی انڈیا کا وہاں پر رول رہے. بٹ مجھے یقین ہے جو بھی وزٹ کر لے، اس وقت افغان طالبان ویری کلیئر کہ انہوں نے انڈیا کو اپنی سرزمین کسی کے خلاف استعمال کرنے نہیں دینی، کیونکہ وہ یہی چاہتے ہیں کسی طریقے سے افغانستان کے حالات خراب رہیں، وہاں پر خون خرابہ ہوتا رہے، ہمارا سینٹر ایشیا کے ساتھ ایک کنیکٹیوٹی نہ ہو، چائنا جو وہ بھی وہاں پہ اوبور بنانا چاہتا ہے وہ نہ بنا سکے، ہمارے پاکستان میں امن نہ ہو، اور جس کی وجہ سے ہمارا خدا نہ خاصہ سی پہ کامیاب نہ ہو. یہ عزائم ہے. اب اس کو پاکستان نے، چائنا نے اور افغانستان نے مل کر ریزالو کرنے. آئی ایم شیور کہ چائنا اور پاکستان اس کو بڑی سختی سے سوچ بھی رہے ہوں گے اور اپنی اسٹریٹجی بھی بنا رہے ہوں گے. اچھا صحیح ہے. ارشد شریف صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. جیسے کہ آپ سن رہے تھے حارث نواز صاحب کیا کہہ رہے ہیں، امریکہ چاہتا ہے کہ یہاں ہندوستان کا رول رہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کس قسم کا رول جو ہے وہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے ہندوستان سے، انڈیا سے افغانستان میں ادا کرنے کے لیے؟ بالکل، جو بھارتی میڈیا میں اس حوالے سے اطلاعات آئی ہیں، خبریں آئی ہیں، اس کے مطابق جو امریکہ انڈیا سے رول چاہ رہا ہے وہ انٹیلیجنس گیدرنگ کا ایک رول چاہ رہا ہے افغانستان کے حوالے سے. اور جیسے بریگیڈیئر حارث نواز صاحب کہہ رہے ہیں، امریکہ نے ایک باقاعدہ طور پہ پالیسی ڈکلیئر کی ہے
کہ جس طرح کی کولڈ وار ڈائنامکس تھی رشیا سوویت یونین اور امریکہ کی، اسی طرح سے اب رشیا اور چین کے خلاف صدر جو بائیڈن نے باقاعدہ طور پہ اعلان کیے، اور اس خطے میں امریکہ کے جو واحد اس وقت بیٹ ہے وہ بھارت ہے، جس کو وہ استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اور اگر افغانستان میں امن ہو جاتا ہے، اور چائنیز گورنمنٹ کی بھی آپ اتنی اسٹیٹمنٹ دیکھیں، افغان طالبان ذبیح اللہ مجاہد نے جو اعلانات ابھی تک کیے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ وہاں پہ امن ہو، ترقی ہو، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی سینٹرل ایشین ریپبلکس تک جو کنیکٹیوٹی ہے اس پہ کام ہو، تیزی سے ہو۔ رشیا بھی اس کا حامی ہے، لیکن اگر یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں تو اس سے یقیناً انڈیا، جس نے کہ $3 بلین کی انویسٹمنٹ کی تھی، پورا اپنا ایک را کا نیٹ ورک وہاں پہ بتایا تھا، این ڈی ایس کے ساتھ وہاں پہ انویسٹمنٹ کی تھی ساری، وہ یقیناً اس کو سیبوٹاج کرنے کی مختلف طریقے سے کوششیں کریں گے۔ اس خطے میں پراکسی وار چلتی رہی ہے، اس کی تاریخ ہے اس خطے کی، اور بہت پرانی تاریخ ہے۔ اتنے سارے جو سیکرٹ ایجنسیز کے چیفز ہیں وہ وزٹ کریں تو بظاہر تو یہی والی چیزیں جو ہم تک سامنے آتی ہیں کہ بہت اچھے عزائم ہیں ان سب کے، اور ریجنل کوآپریشن کی بات چیت ہو رہی ہے، لیکن جو بگ پاور گیمز ہیں، جو اصل کہانیاں کھیلی جاتی ہیں، وہ کافی عرصے بعد ریویل ہوتی ہیں۔ جیسے کہ ابھی حال ہی میں 30 سال گزر گئے، مارگریٹ تھیچر حکومت کے کوئی ڈاکومنٹ ڈی کلاسیفائی ہونے تھے، کیونکہ روٹین ہے برطانیہ میں، لیکن ابھی بھی ان کو ڈی کلاسیفائی نہیں کیا جا رہا، کہ برطانیہ کو شاید امبیرسمنٹ ہوگی کہ طالبان کے کون کون سے ایلیمنٹس ہیں جن کو کہ مارگریٹ تھیچر کے دور میں باقاعدہ طور پہ برطانوی سیکرٹ ایجنسیز فنڈ کرتی رہیں، ٹریننگ دیتی رہیں، سپورٹ کرتی رہیں، اور اس کے بعد انہی کے خلاف انہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ جو تھی اس میں حصہ بھی بنے۔ تو یہ کافی کمپلیکس قسم کے معاملات ہیں جو کہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ان میٹنگ میں ایکچولی کیا ہوتا ہے۔ جو کل کی میٹنگ تھی اس میں 2-3 چیزیں جو ایکسکلوسیولی اے آر وائی میں ہم اپنے ناظرین کو بتائی ہیں۔ ایک تو داعش کے خلاف جو کوآپریشن ہے جی وہ باقاعدہ طور پہ اس پہ کام ہو رہا ہے، اور افغان طالبان کے ساتھ امریکن لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی آن بورڈ ہوگی، پاکستان بھی آن بورڈ ہوگا، کہ اس چیز پہ کام کرنا ہے کہ یہ ریجنل ایمرجنگ تھریٹ اس کو دیکھا جا رہا ہے۔ دوسری جو انتہائی اہم چیز ہے کہ جو ابھی بھی لوگ رہ گئے ہیں اور افغانستان سے باہر جانا چاہتے ہیں، ان کی ایویکویشن میں افغان طالبان ہیں وہ باقاعدہ طور پہ مدد کریں، اس میں فیسیلیٹیٹ کریں کہ جناب جو لوگ ہیں ان کا راستہ نہ روکا جائے۔ اور تیسری جو اہم چیز ہے ولیم برنس کے دورے کی، ابھی بھی ان کا جو باقاعدہ طور پہ ایمفسس ہے کہ ایک آل انکلوسیو گورنمنٹ ہونی چاہیے افغانستان میں۔ جو افغان پوری حکومت کا قیام عمل میں آیا ہے، اس حوالے سے انٹرنیشنلی کچھ تحفظات ہیں، اور وہ تحفظات جو ہیں وہ بھی کنوے کیے گئے ہیں تاکہ افغان طالبان کو وہ بھی اس طرح سے کنوے ہو جائیں، اور ان کے ساتھ بات چیت کی جائے، کسی طرح انہیں کنونس کیا جائے کہ افغانستان کے اچھے مستقبل کے لیے، خطے میں امن کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ایک آل انکلوسیو گورنمنٹ ہو، تاکہ جس وار لارڈزم کا افغانستان شکار رہا ہے کہ مختلف پراکسی پاورز اپنے اپنے لوگوں کو بیٹھ کے فنڈ کرتی ہیں، کہ ایک گورنمنٹ ان ایگزائل بنا لی جاتی ہے، اور انڈیا یہ کام بہت پہلے سے کرتا آ رہا ہے کہ مختلف گورنمنٹس ان ایگزائل بنا کے پھر ان لوگوں کو فنڈ کر کے ان ممالک میں باقاعدہ طور پہ انسرجنسی کریٹ کی جائے، لا اینڈ آرڈر سچویشنز کریٹ کی جائے۔ اور بگ پاور گیمز میں جیسا کل خبر باقاعدہ طور پہ آئی، ڈاکومنٹ سامنے آئے کہ فرینچ انٹیلیجنس ایجنسیز اور داعش کے آپس میں کیا تعلقات تھے۔ تو ان تمام چیزوں کو روکنے کے لیے یہ بہت ضروری ایمفسائز کیا جا رہا ہے کہ ایک آل انکلوسیو گورنمنٹ کا قیام افغانستان میں عمل میں آئے، اور یہ چیزیں جو تھی ایجنڈا تھی میٹنگ کا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ فیض حمید کے ساتھ۔ اچھا ارشد صاحب، ایک چیز جس طرح کی اس ملاقات میں تعریف کی گئی پاکستان کے کردار کی، اور یو این کا جو مشن ہو اس میں پاکستان پیش رہا ہے، انخلا میں پاکستان سب سے آگے رہا ہے، سب سے زیادہ پروازیں ہم نے چلائی ہیں، یعنی دنیا کو یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کا مثبت کردار ہے، لیکن اسی ملک کو، پاکستان کو، ساری پازیٹیوٹی کے باوجود گرے لسٹ میں رکھا جاتا ہے، دباؤ ڈالا جاتا ہے، اور وہ بھارت جو دہشت گردی کو فروغ دیتا ہے، انویسٹ کرتا ہے اس میں، اور پھر پروپیگنڈا کرتا ہے میڈیا پر بھی آ کر، اس بھارت سے کوئی باس پرس نہیں ہوتی۔ یہ دوہرے معیار نہیں ہے عالمی دنیا کے؟ جی بالکل، اس میں کافی سارے فیکٹرز ہیں، اور ایک تو جو بتایا جاتا ہے انٹرنیشنلی کہ جی جو انڈین اکانومی ہے اس کا سائز بہت بڑا ہے، اور انڈین مارکیٹ جو ہے وہ بہت بڑی ہے، اسی لیے اگر آپ کمپیریٹیو نکالیں چائنیز اور یو ایس انویسٹمنٹ کا انڈیا میں، ملٹی بلین ڈالر میں آپ کو نظر آئیں گے اس حوالے سے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ ایک چیز اہم ہے کہ پاکستان نے اتنا کچھ کیا ہے، دنیا کے لیے کیا ہے، دنیا کو محفوظ بنانے کے لیے کیا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان پہ ہمیشہ سے ایک ڈو مور کا پریشر ڈالا جاتا رہا،
उसमें कुछ हमारी अपनी कमजोरियां भी हैं और हमें अपना जो डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव है उसे बहुत एग्रेसिव करना पड़ेगा। और उसके लिए ज़रूरी है कि जो हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट लोग हैं, उनको हम मुख्तलिफ ममालिक में भेजें, उनकी इंगेजमेंट डिफरेंट वर्ल्ड कैपिटल्स के साथ करें। और जो माजी में होता रहा कि बिल्कुल पार्लियामेंट में बहुत अच्छे इलेक्टेड लोग होके आते हैं, लेकिन सब्जेक्ट एरिया स्पेशलिटी जिनकी है उनको ऐसे दौरे में डालना चाहिए। जो हमारे रिटायर्ड डिप्लोमेट्स हैं, फॉरेन सेक्रेटरीज हैं, जो थिंक टैंक्स में हमारे लोग बैठे हुए हैं जिनका एरिया स्पेशलाइजेशन हैं, यूनिवर्सिटीज़ में डिपार्टमेंट हैं स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के, डिफेंस के, उनके लोगों को जो पाकिस्तान के इश्यूज़ को अंडरस्टैंड करते हैं, उन्हें इंटरनेशनली जब आप भेजेंगे पाकिस्तान की बात सुनी जाएगी, पाकिस्तान इस हवाले से क्या कर रहा है। जो हमारे रिटायर्ड जर्नल हैं उनको आप भेजें इन डेलीगेशन का हिस्सा। आप बाकायदा तौर पे आप इंटरनेशनल सेमिनार्स करवा सकते हैं, वर्कशॉप्स करवा सकते हैं, कॉन्फ्रेंसेस करवा सकते हैं, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स में करवा सकते हैं, इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में आप इंगेज कर सकते हैं, जहाँ से ये सारा डिस्कोर्स बनता है, जहाँ से आपकी पर्सन टू पर्सन, ह्यूमन टू ह्यूमन आपकी इंटरेक्शंस होती हैं, जिसका कि असर ज़्यादा होता है। बाकी अगर आप शॉर्टकट कोई इस हवाले से लेना चाहेंगे तो वो आपको उस तरह से मिलेगा नहीं। इंडिया ने बाकायदा तौर पे अपने ह्यूमन रिसोर्स में इन्वेस्ट किया है। आप बरतानिया में चले जाएं, अमेरिका में चले जाएं, अक्सर जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें आपको इंडियन प्रोफेसर्स मिलेंगे, इंडियन टीचिंग फैकल्टी मिलेगी। पाकिस्तानी हम लोगों के लोग भी वहाँ पे हैं, बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, लेकिन उसकी तादाद बहुत कम है। और अक्सर जो पाकिस्तानी बाहर जाते हैं अनफॉर्चुनेटली वो उस तरह के कामों में होते हैं जहाँ स्ट्रेटेजिक थिंकिंग की इन्वॉल्व नहीं होती, पॉलिसी मेकिंग में उस तरह से इनपुट या इन्फ्लुएंस नहीं है जिस तरह की इंडिया की। अब अमेरिका में आप गवर्नर स्ट्रक्चर उठा लें या बरतानिया में, बहुत से इंडियन बैकग्राउंड के लोग जो हैं वहाँ इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट पोजीशंस में भी हैं। उसके मुकाबले में जब आप पाकिस्तानियों के निजात बैकग्राउंड के लोगों की तादाद देखते हैं वो कम है। तो एक ऑफेंसिव डिप्लोमेटिक आपको जो पॉलिसी है बनानी पड़ेगी। और ये शॉर्ट टर्म काम नहीं होता कि अच्छा जी 6 महीने, साल, 2 साल इस हुकूमत में बनेगी और अगली हुकूमत आके उसे बदल देगी। ये वो फैसले होते हैं जो आप लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं। जो खित्ते में इस वक्त सूरत हाल इमर्ज करी है उसका कल बाकायदा तौर पे NCA में भी बैठ के उसका जायजा लिया गया और जो स्टेटमेंट आई है। जी ठीक है अरशद शरीफ साहब, बहुत शुक्रिया सारी सूरत हाल पर तजिया करने के लिए। और जो ख़ास तौर पर जो मुलाकात हुई है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से डायरेक्टर CIA विलियम जे बर्न्स की, और उन्होंने ISI के DG लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद से भी मुलाकात की है। इस मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ है, जबकि पाकिस्तान ने खित्ते में अमन के लिए ताउन जारी रखने के अज़्म का इआदा भी किया है। और ख़ास तौर पर CIA डायरेक्टर की जानिब से पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ की गई है। गैर मुल्की अमले के इनखला और दीगर मामलात में ताउन पर भी पाकिस्तान की तारीफ़ की गई है, जबकि आर्मी चीफ ने इस मौके पर अफगानिस्तान में देरपा अमन के लिए कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इजहार किया है। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।